2300 कबल मसीह में दुनिया में एक अजीम और ताकतवर सल्तनत मौजूद थी जिसे बख़ामनशी सल्तनत कहा जाता था। ये फ़ारसी सल्तनत दुनिया की पहली अजीम बैनुल-अक़वामी सल्तनत थी। इस सल्तनत का मरकज़ बाबल यानी मौजूदा इराक़ था। बख़ामनशी सल्तनत की सरहदें मगरब में यूनान तक और मशरिक़ में दरिया सिंध तक फैली हुई थी। टेक्सला और बलूचिस्तान जो मौजूदा पाकिस्तान भी इस सल्तनत का बलूचिस्तान जो मौजूदा पाकिस्तान में भी इस सल्तनत का हिस्सा थे। इसके अलावा अफ़गानिस्तान, ताजिकिस्तान, उज़्बेकिस्तान, तुर्कमेनिस्तान, ईरान, इराक़, अज़रबैजान, जॉर्जिया, शाम, लबनान, उर्दन, तुर्की, इसराइल यानी फ़लस्तीन, मिस्र और लीबिया भी इसके ज़ेर तसल्लुत थे। आपने यकीनन दो अजीम बादशाहों के नाम सुने होंगे, कोरोश आज़म और दारियोश आज़म। ये दोनों इस सल्तनत के हुक्मरान थे, लेकिन फिर 331 कबल मसीह में यूनान की मकदूनी सल्तनत के हुक्मरान सिकंदर आज़म दी अलेक्जेंडर ग्रेट ने बख़ामनशी सल्तनत पर हमला किया। ये तारीखी लड़ाई गोगा मेला के नाम से मशहूर है, जिसमें आखिरी बख़ामनशी बादशाह दारियोश सोम शिकस्त खा गया। वो मैदान जंग से भाग निकला, लेकिन उसके अफ़गान गवर्नर बेसिस ने उसे कत्ल कर दिया और ख़ुद को नया बादशाह करार दे दिया। सिकंदर ने उसका पीछा किया और मौजूदा बलख अफ़गानिस्तान पहुंचा, जिसे इस वक्त बैक्ट्रा और उसके गिरदोनवा बैक्ट्रिया कहा जाता है। लेकिन बेसिस के अपने साथियों ने उसे धोखा देकर सिकंदर के हवाले कर दिया। इनमें एक अफ़गान सिपह सालार स्पिट्टामेनेसिस भी शामिल था। सिकंदर ने बेसिस को खौफनाक सजा दी। यूनानियों ने 2 दरख्तों को झुकाकर उसके बाजुओं और टांगों से उसे बांध दिया, फिर दरख्त छोड़ दिया और बेसिस दोनों टुकड़ों में फट गया। यूं सिकंदर आज़म पूरी खामोशी पूरे बख़ामनशी सल्तनत का बेताज बादशाह बन गया, जिसमें अफ़गानिस्तान भी शामिल था। उसकी सल्तनत शुमाल में समरकंद से आगे दरिया सिरिया तक जा पहुंची थी, लेकिन तारीख ये साबित करती है कि अफ़गानिस्तान पर कब्ज़ा करना आसान है, मगर उसे बरकरार रखना नामुमकिन। अफ़गानों ने कभी भी किसी गैर मुल्की ताकत को अपने ऊपर हुकूमत करने नहीं दिया, क्योंकि असल जंग उस वक़्त शुरू होती है जब कोई अजनबी ताकत अफ़गानिस्तान पर कब्ज़ा कर लेती है। सिकंदर ने अफ़गानिस्तान में भी यही अंजाम देखा। अफ़गानों ने ऐसी जंग लड़ी जो तलवार से नहीं बल्कि मुज़ाहमत से जीती जाती है। इसलिए अफ़गान को सल्तनतों का कब्रिस्तान यानी ग्रेवयार्ड ऑफ एम्पायर कहा जाता है। अफ़गानों की बगावत। सिकंदर ने सीर दरिया के जनूबी किनारे पर एक मजबूत किला तामीर करने का हुक्म दिया। आज का खुजजंद यानी ताजिकिस्तान, खुजजंद ताजिकिस्तान उसी जगह वाक़ है। उस किले का नाम रखा गया अलेक्जेंड्रिया ई एस्काटे यानी सबसे दूर अलेक्जेंड्रिया। लेकिन यही किला सिकंदर के लिए वबाल जान बन गया। अफ़गान और सिथियानी कबाइल जो बख़ामनशी सल्तनत में आज़ाद थे समझते थे कि यूनानी भी जल्द चले जाएंगे, मगर जब सिकंदर ने मुश्किल फ़ौजी अड्डा कायम किया तो उन्हें यकीन हो गया कि यूनानी उनकी ज़मीनों पर मुस्तकिल कब्ज़ा करना चाहते हैं। चुनाचे अफ़गानों ने मकदूनियों के खिलाफ बगावत कर दी। इस बगावत की क़यादत सीतिया मेट्रेस ने की, जो पहले बेसिस का गद्दार था। इस बगावत में अफ़गानों, वस्ती एशियाई कबाइल और सीथियाइयों ने
حصہ لیا۔ انہوں نے سمرقند کے قریب یونانی فوجیوں پر حملہ کر کے انہیں ہلاک کر دیا۔ بغاوت کی آگ سیر دریا سے بلخ تک پھیل گئی۔ شہریوں نے بھی بغاوت کر دی اور یونانی چھاونیوں پر قبضہ کر لیا۔ سکندر نے پورے زور سے جوابی حملے کیے، مگر افغانوں نے پہاڑوں اور جنگلات میں شدید مزاحمت کی۔ اسی دوران سکندر کے پیر میں پیر میں تیر لگا جس سے وہ زخمی ہو گیا۔ پھر بھی اس کے سپاہی لڑتے رہے اور ہزاروں افغانوں کو قتل کر ڈالا، لیکن افغانوں کے حوصلے کم نہ ہوئے بلکہ اور بڑھ گئے۔ آخرکار سکندر نے شہر سیروپولس کا محاصرہ کر لیا۔ یہاں لڑائی کے دوران ایک پتھر سکندر کے سر پر لگا، وہ بے ہوش ہو گیا اور خون بہنے لگا۔ سکندر کی چوٹ نے یونانی فوج کا حوصلہ توڑ دیا۔ چند دن بعد وہ صحت یاب ہوا اور دوبارہ جنگ میں شامل ہوا۔ اس نے شہر کی دیوار کے نیچے سے پانی کے نالے کے ذریعے اندر گھس کر دروازہ کھولا۔ یونانی فوج اندر داخل ہوئی اور تمام مردوں کو قتل کر دیا۔ 15,000 محافظوں میں سے چند ہی زندہ بچے۔ بغاوت ختم نہ ہوئی۔ ہزاروں افغان پہاڑوں میں چھپ گئے اور یونانی رسد یعنی سپلائی لائن پر حملے کرتے رہے۔ یونانی فوج کے سپاہی افغانوں کی شکلوں سے خوف زدہ ہو جاتے۔ ان کے لمبے بال اور گھنی داڑھیاں ان کے لیے دہشت کی علامت بن چکی تھی۔ ایک جنرل نے تو یہ مشورہ دیا کہ رات کے اندھیرے میں لڑائی کی جائے تاکہ سپاہی دشمن کے چہروں سے نہ ڈریں۔ سکندر کی فوج کی ہمت ٹوٹ گئی تھی، لیکن اس نے ہار پھر بھی نہ مانی اور قلعے کی تعمیر جاری رکھی۔ پھر ایک دن افغانوں نے گھات لگا کر 2,360 یونانی فوجیوں کو مار ڈالا۔ یہ سکندر کی سب سے بڑی شکست تھی۔ سکندر نے زندہ بچنے والے سپاہیوں کو باقی فوج سے الگ کر دیا تاکہ وہ شکست کی کہانیاں نہ سنائیں۔ غصے میں آ کر اس نے کئی افغانی بستیوں کو جلا دیا، ہزاروں لوگوں کو قتل کیا، کھیت برباد کیے اور عورتوں کو غلام بنا لیا، مگر افغانوں نے ہتھیار نہیں ڈالے۔ سکندر افغانستان میں پھنس گیا تھا۔ وہ ہندوستان پر حملہ کرنا چاہتا تھا، لیکن افغان جنگ نے اسے روک لیا۔ یونان سے 22,000 تازہ فوجی بلائے گئے، مگر وہ بھی افغانیوں سے لڑنے پر مجبور ہو گئے۔ افغانستان میں سکندر کی فوج کو سب سے زیادہ نقصان پہنچا۔ سپاہی پانی پینے سے بھی ڈرتے کہ کہیں افغانیوں نے کنویں میں زہر نہ ملا دیے ہوں۔ سکندر نے آخر کار سمجھ لیا کہ افغانوں کو تلوار سے نہیں بلکہ تدبیر سے جیتا جا سکتا ہے، یعنی افغانیوں کو تلوار سے نہیں بلکہ تدبیر سے جیتا جا سکتا ہے۔ اسی دوران ایک افغانی سردار کی بیٹی رخسانہ کو قید میں لایا گیا۔ سکندر اس پر فریفتہ ہو گیا اور اس سے شادی کر لی۔ یوں اس نے افغان قبائل کے ساتھ رشتہ داری قائم کر لی۔ اس شادی کے بعد دیگر سردار بھی اس کے اتحادی بن گئے۔ اس نے اپنی فوج میں افغان اور وسطی ایشیائی سپاہیوں کو شامل کیا۔ یوں رفتہ رفتہ افغانوں کی مزاحمت کم ہونے لگی۔ اسپینا میئرز، جس نے بیسس کو دھوکہ دیا تھا، خود بھی دھوکے کا شکار ہوا۔ اس کے سیتھیائی اتحادیوں نے اسے قتل کر کے اس کا سر سکندر کے پاس بھیج دیا۔ ایک روایت کے مطابق اس کی بیوی نے خود اسے قتل کیا کیونکہ وہ جنگوں سے تنگ آ چکی تھی۔ سیتھیا میئرز کو تاریخ کے بہترین گوریلا جنگوں میں شمار کیا جاتا ہے۔ اس کی موت کے بعد سکندر نے افغانستان میں اپنی گرفت مضبوط کر لی، مگر بھاری قیمت چکائی۔ کم از کم 7,000 یونانی سپاہی اور 1,20,000 سے زائد افغانی مارے گئے۔ 327 قبل مسیح میں سکندر افغانستان سے ہندوستان میں داخل ہوا۔ وہاں راجہ یورس سے لڑا، اسے شکست دی اور موجودہ پاکستان کے
مغربی حصے فتح کیے۔ پھر وہ بابل واپس آیا جہاں 323 قبل مسیح میں اس کی موت ہو گئی۔ سکندر کے بعد افغانستان کچھ عرصہ یونانی سلطنتوں کے زیر اثر رہا، پھر ہندوستانی موریہ سلطنت نے اسے فتح کر لیا۔ اور اگلی ویڈیو دیکھنے کے لیے